नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है इब्तिदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, लगता है पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और पीटीआई चेयरमैन यानी अभी तो खैर उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है, लेकिन हमें आदत पड़ गई है, जनाब इमरान खान, उनकी मुसीबतें, उनकी तकलीफ़ात कम होने का नाम नहीं ले रही। एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा केस उनके ऊपर फाइल किया जा रहा है, चार्जशीट फ्रेम की जा रही है और कोर्ट में चलाया जा रहा है। अब कल जुमे के रोज़ जनाब इमरान खान के ख़िलाफ़ अल कादिर ट्रस्ट केस का जो केस है ना, वो फाइल कर दिया गया। अब ये केस भी उनके ऊपर कोर्ट के जेल के अंदर ही चलाया जाएगा। अल कादिर ट्रस्ट केस का खैर हम आपको पहले कई मरतबा बता तो चुके ही हैं, लेकिन थोड़ा बहुत उसके बाद फिर भी हम इन ऑर्डर टू रिकॉल दैट बता रहे हैं। और उसमें ये है कि मलिक रियाज जो पाकिस्तान का अमीर तरीन आदमी गिना जाता है, उसने 2018 में 190 मिलियन पाउंड इंग्लैंड भेजे थे, जो कि वहाँ की नेशनल क्राइम एजेंसी ने ज़ब्त कर लिए वो। और बाद में जब उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की तो उन्हें पता चला कि ये पैसा तो पाकिस्तान से आया है, तो उन्होंने पाकिस्तान को वापस कर दिया। लेकिन उस वक़्त जब वापस किया तो 2018 के अगस्त के बाद की बात है, यानी इमरान खान जो है वो पावर में आ चुका था। तो इमरान खान ने क्या किया उस वक़्त कि एक कैबिनेट से प्रपोज़ल पास कराया कि ये पैसा जो इंग्लैंड से आया है, यानी 190 मिलियन पाउंड, वो पैसा जो है सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले मलिक रियाज के ऊपर 460 अरब यानी 46,000 करोड़ रुपए का एक किस्म का जुर्माना कह दीजिए या रिम्यूनरेशन कह दीजिए लागू किया था, क्योंकि मलिक रियाज ने सिंधियों के कुछ गांव कराची के आउटस्कर्ट्स में उनके ऊपर कब्ज़ा कर लिया था। तो उसके बदले में सुप्रीम कोर्ट ने उसे कहा था कि तुम 46,000 करोड़ जमा कराओ। तो इमरान खान ने क्या किया, तो वो पैसा जो हकीकत में पाकिस्तान सरकार के बैतुल माल में या वज़ारत ख़जाना में जमा होना चाहिए था, वो उसने कैबिनेट से एक रिजोल्यूशन पास करा के सुप्रीम कोर्ट में मलिक रियाज के खाते में ही जमा करा दिया। और उसके बदले में फिर मलिक रियाज ने उसको कुछ 250 कनाल की ज़मीन इस्लामाबाद में गिफ्ट कर दी, और उसके साथ जो है वहाँ पर अल कादिर यूनिवर्सिटी के लिए कुछ बिल्डिंगें भी बना दी। अब वो अल कादिर यूनिवर्सिटी और उसका वो जो प्लाट और उसकी जो कंस्ट्रक्शन वगैरह, उसको चलाने के लिए एक ट्रस्ट बनाया गया, अल कादिर ट्रस्ट। और जिसके जो ट्रस्टी हैं उसमें जो अहम हैं ट्रस्टी वो खुद जनाब इमरान खान हैं, बुशरा बीबी उनकी तीसरी ज़ौजा है, और उनकी दोस्त फरात शहज़ादी या फराग होगी, वो बोल दीजिए। अब ये केस सीधा सीधा रिश्वत का समझकर नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने इमरान खान और 7 दूसरे लोगों के ऊपर जो है चार्जशीट फ्रेम की है, और उन्होंने इन 8 लोगों के ऊपर ये केस चलाया जाएगा। अब ये 8 लोग कौन हैं, मैं आपके गोश गुजार कर रहा हूँ। एक तो खुद इमरान खान बजाते खुद, दूसरी उनकी तीसरी बीवी जो है मोहतरमा बुशरा बीबी उर्फ पिंकी पीरनी, तीसरी उनकी दोस्त फरात शहज़ादी या फराग होगी, और फिर शहजाद अकबर उस वक़्त सरकारी अफसर था प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, और उसके अलावा मलिक रियाज बजाते खुद जिसने ये रिश्वत दी और जिसके खाते में वो 190 मिलियन पाउंड का पैसा चला गया।
اور اس کا بیٹا ہے احمد ریاض زلفی بخاری، یہ بھی سرکاری افسر تھا، پی ٹی آئی سے تعلق رکھتا تھا، اور وکیل ضیاء مصطفیٰ نسیم، ان کے خلاف اب کیس چلایا جائے گا۔ اب حقیقت یہ ہے جناب کہ جناب عمران خان تو 2-3 ماہ سے جو ہے مطلب جیل میں ہی ہیں۔ پہلے اٹک جیل میں تھے، بعد میں انہیں اڈیالہ جیل راولپنڈی منتقل کر دیا گیا تھا۔ ان کے اوپر توشاخانہ کیس ہے، ان کے اوپر سائفر کا جو ہے سیکریٹ ڈاکومنٹ کا جو ہے کیس اینٹی، وہ اس کے اوپر چلایا جا رہا تھا، اور تقریباً آدھا پونا کیس پورا بھی ہو چکا تھا اس کے اوپر۔ تو بعد میں پی ٹی آئی والوں نے شکایت کی کہ یہ حق نہیں پہنچتا کہ اس کے اوپر جیل میں چلایا جائے، کیونکہ اس کا آرڈر نکالا تھا گورنمنٹ آف پاکستان نے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ حق نہیں پہنچتا، اسی لیے یہ کیس جتنا چل چکا، یہ میں ایک پروگرام کر چکا ہوں، آپ کو بتایا تھا کہ وہ ابھی پھر سے چلایا جائے گا وہ کیس۔ تو یعنی وہ بھی جو ہے جو کچھ اب تک ہو چکا ہے اس کیس میں، وہ سبھی بیکم نل اینڈ وائڈ، نئے سرے سے اس کے اوپر کیس چلایا جائے۔ ہاں، اگر جو پریزائڈنگ آفیسر آف دا کورٹ ہے، یعنی پریزنٹ کیس میں نیب کا جو جج ہے بشیر احمد خان، وہ اگر چاہیں تو اس کیس کو کسی بھی وجہ کی، یعنی سیکورٹی ریزنز وغیرہ کی وجہ سے کہہ سکتے ہیں، وہ چاہے تو جیل میں چلا سکتا ہے، لیکن اٹ ول بی این اوپن کیس، اٹ ول ناٹ بی ہیلڈ ان کیمرا، بند کمرے میں نہیں ہوگا، اس میں دوسرے لوگ بھی حصہ لے سکتے ہیں اور اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد اب یہ کیس ہے سائفر کیس، جس میں وہ خود بھی ملزم ہے، اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی ہے اور کچھ دوسرے ہیں، تو ان سب کے خلاف وہ کیس پھر سے ابھی اڈیالہ جیل میں چلایا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی یہ کیس بھی جو ہے اس کے اوپر لگایا گیا ہے، اور اس کیس میں بھی اس کو گرفتار کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ یہ الگ بات ہے، وہ تو پہلے سے ہی جیل میں ہے، تو خیر مطلب ابھی ایک ساتھ یہ دونوں کیس اس کے اوپر جیل کے اندر ہی چلائے جائیں گے۔ اور میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں، میں نے بتایا تھا کچھ مہینوں پہلے کہ عمران خان نے استعفیٰ دے دی ہے ایز اے چیئرمین آف پاکستان تحریک انصاف، اور انہوں نے نامینیٹ کیا ہے اپنے دوست بیرسٹر گوہر علی خان کو کہ وہ اس کی جگہ پر۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہی از کیا بولتے ہیں منو، یا بہت چھوٹا آدمی ہے، جیسے یہاں تک کہتے ہیں کچھ لوگ کہ یہ دوسرا عثمان بزدار ہے، جبکہ ایسا کہنا غلط ہے۔ ہی از اے بیرسٹر، پڑھا لکھا آدمی ہے، عثمان بزدار کی طرح جٹیا جاہل نہیں تھا وہ۔ تو خیر ہم عرض کر رہے تھے کہ ابھی جیسا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حکم کیا تھا کہ پی ٹی آئی کو بھی انٹرا پارٹی الیکشن کرنے ہیں اور اپنا نیا چیئرمین پھر سے جو ہے ان کا انتخاب کرنا ہے، تو آج وہاں پر یہ الیکشن ہوں گے۔ اس میں گوہر علی خان اپنا نامینیشن پیپر بھر چکے ہیں، اور یہ تو ایک قسم کی فارگون کنکلوژن ہے، کیونکہ اس کو عمران خان نے بذات خود نامینیٹ کیا ہے، تو ہی از گوئنگ ٹو ون اٹ، نو ون ایلس از گوئنگ ٹو کنٹیسٹ اٹ، تو وہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آج ہی یہ الیکشن مکمل ہو جائیں گے، اور پھر گوہر علی خان پاکستان تحریک انصاف کے نئے چیئرمین ہو جائیں گے۔ اب یہ ضروری ہے کیونکہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں 8 فروری کو۔ فی الحال تو یہی اناؤنسمنٹ ہے، جب تک اس کے مترادف کچھ اور حکم نہیں جاری ہوتا الیکشن کمیشن کی طرف سے یا سرکار کی طرف سے، تو فی الحال امید یہی کرتے ہیں کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے، اور اس میں پی ٹی آئی بھی حصہ لے گی، اور اس ڈر کی وجہ سے کہ ایسا نہ ہو کہ پی ٹی آئی کو ڈی رجسٹر کر دیا جائے، اسی لیے سابق چیئرمین عمران خان نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا اور انٹرا پارٹی الیکشن کا حکم کیا، تو آج وہ بھی ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ گوہر علی خان پاکستان تحریک انصاف کے نئے چیئرمین منتخب ہو جائیں گے۔
ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ازراہ کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔